अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं मेहर बुखारी। नाजरीन, सिंध हुकूमत ने कराची के 9 मुख्तलिफ इलाकों में सर्जिकल ऑपरेशन शुरू कर दिया है। रेंजर्स पूरी तरह मुतहर्रिक हो चुकी है। ताहम कराची के कुछ इलाकों में रेंजर्स ऑपरेशन करने गई लेकिन फिर वापस आ गई और ख्याल किया जा रहा है कि यह कार्रवाई हुकूमत की है, मगर बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि रेंजर्स लियारी से इसलिए वापस आई कि वहां अवाम से बराह रास्त तसादुम का खतरा पैदा हो गया था। वज़ीर दाखिला सिंध का यह दावा है नाजरीन कि एक दिन में 84 जबकि रेंजर्स के मुताबिक 14 टारगेट किलर गिरफ्तार किए गए हैं। बहरहाल मूविंग ऑनवर्ड्स, कराची में कानून नाफिज करने वाले मुतहर्रिक हैं तो सिंध हुकूमत के ओहदेदार इस्लामाबाद पहुंचना भी शुरू हो गए हैं एज वी स्पीक। गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल और वज़ीर दाखिला सिंध मंजूर वस्सान के सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात करने इस्लामाबाद जाने की इत्तलात हैं। इन मुलाकातों में क्या होगा? अगर किसी सियासतदान से ऑन द रिकॉर्ड पूछा जाए तो जवाब यही है कि ऑपरेशन से मुतल्लिक सदर मुमलिकत को ब्रीफिंग दी जाएगी और अगर ऑफ द रिकॉर्ड पता चलाया जाए तो शायद अपनी अपनी जमात और अपने अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ का एहसास उन्हें सैकड़ों मील खींच लाया हो। इन बुरे हालात में पाकिस्तान का मुस्तकबिल आज खून खुश्क कर देने वाले माहौल में भी कराची की सड़कों पर पाक सरजमीन शादबाद का तराना लबों पर लाए अमन व अमान पुकार रहा था, लेकिन यकीनन किसी अहले इख्तियार का दिल ये सब देखकर भी मोम नहीं हुआ होगा। इन नौजवानों के बाद आज वफाकी काबीना ने भी एक जज्बाती सी हरकत की नाजरीन, और हुकूमत ने अमन के लिए कोई अमली कदम बर वक्त तो ना उठा सकी हमने देखा, लेकिन दुआओं पर उतर आई है। हालांकि इस काबीना को दुआ से ज्यादा तौबा पर तवज्जो देनी चाहिए। खैर, वफाकी काबीना ने कौम को यह हुक्म दिया है कि इस बार जुमतुल विदा को दुआए अमन बराए कराची की जाए, लेकिन शायद हुकूमत नहीं जानती कि अमन के लिए नेक नियति से किए गए सिर्फ एक अमल की जरूरत होती है जो कम से कम इस हुकूमत के पास नहीं, ना अमल ना नेक नियति। और सबूत इसका यह है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन और अपोजिशन लीडर चौधरी निसार अली खान ने हुकूमती बदनीयती के खिलाफ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की झेली कमेटियां तहलील कर दी हैं और यह फैसला बुलंद अख्तर राना नामी एक बुरी शोहरत रखने वाले सरकारी अफसर की ऑडिटर जनरल पाकिस्तान के ओहदे पर तैनाती का नोटिफिकेशन जारी करने के खिलाफ किया गया है। बुलंद अख्तर राना की सिर्फ और सिर्फ एहलियत यह है नाजरीन कि वो मुल्तान से ताल्लुक रखते हैं और वजीर आजम के दोस्तों में उनका शुमार होता है। चूंकि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो पिछले 7 सालों में होने वाली माली बदउनवानियों का खाता दुरुस्त करके अब तक 115 अरब रुपए से भी जायद सरकारी खजाने में जमा करवा चुकी है, अब मौजूदा हुकूमत के खातों का जायजा लेने के लिए तैयार है। इसलिए बुलंद अख्तर राना जैसा अफसर हुकूमत को दरकार था। हुकूमत ने ऑडिटर जनरल के ओहदे पर बुलंद अख्तर राना की तैनाती का मंसूबा पिछले कई माह से जारी कर रखा है। हुकूमत की इस सिलसिले में बदनीयती इस कदर अयां थी कि इसी साल मार्च के आखिरी दिनों में नाजरीन सुप्रीम कोर्ट में एक रिट दायर कर दी गई कि जिसमें कहा गया था कि बुलंद अख्तर राना को मामूल से हटकर हुकूमत नवाज रही है, जिससे लग यूं रहा है कि हुकूमत बुलंद अख्तर राना को कोई अहम जिम्मेदारी सौंपने वाली है और ये खदशात दुरुस्त साबित हो चुके हैं। हुकूमत बुलंद अख्तर राना जैसे मुबैना बदउनवान अफसर की मदद से पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को बेअसर करना चाहती है ताकि इसकी मुबैना करप्शन का एहतसाब ना हो सके। बुलंद अख्तर राना की शोहरत के चर्चे मीडिया और अखबारात पर जुलाई से जारी हैं। जरा दिल थाम के अब सुनिए कि बुलंद अख्तर राना आखिर हैं कौन और उन्हें किस तरह हुकूमत ने मिस्टर क्लीन बनाने की कोशिश की। एक इतला के मुताबिक 2006 में ISI ने रिपोर्ट दी थी कि बुलंद अख्तर राना मशकूक किरदार के अफसर हैं जिनके पास एक कनेडियन और 2 पाकिस्तानी पासपोर्ट्स के साथ साथ 2 शनाख्ती कार्ड्स भी हैं। जबकि मौसूफ जिन दिनों कराची में पोस्टेड थे वहां उन्होंने अपने मातहत एक खातून अफसर को जिनसी तौर पर हरासा किया था। उनके कनेडियन पासपोर्ट का नंबर है JQ 104864, उनके पाकिस्तानी पासपोर्ट का नंबर है KB 27444 और दूसरे पाकिस्तानी पासपोर्ट का नंबर है KB 2745550। नाजरीन, हम जानबूझकर इस औरत का नाम जाहिर नहीं कर रहे कि जिसको बुलंद अख्तर राना ने जिनसी तौर पर हरासा किया था। इस महकमाना कार्रवाई में 40 अफराद ने बुलंद अख्तर राना के खिलाफ तहरीरी गवाही दी। इंक्वायरी में बुलंद अख्तर राना कसूरवार ठहराए गए, लेकिन बुलंद अख्तर राना का मौक़िफ़ ये था कि मज़कूरा औरत दीगर अफसरों के साथ मिलकर उनके खिलाफ साजिश कर रही थी। जबकि मुझे पता चला तो मुझ पर यह इल्ज़ाम लगा दिया गया। नाज़रीन, इंक्वायरी अफसर के पूछने पर बुलंद अख्तर राना ने यह बताया कि उन्हें यह मालूमात मज़कूरा खातून की टेलीफोनिक गुफ्तगू से मिली क्योंकि वो उसका टेलीफोन टैप करवाया करते थे। उज़्रे गुनाह बदतर अज गुनाह के मिज़दाक बुलंद अख्तर राना की इस दलील का नोटिस भी नहीं लिया गया
जबकि उन्होंने खुद फोन टैप करने के जुर्म का एतराफ किया था। बहरहाल जब इंक्वायरी का फैसला आ गया तो बुलंद अख्तर साहब छुट्टी लेकर कनाडा चले गए। जब उनके दोस्तों की हुकूमत आ गई तो बुलंद अख्तर राना साहब पाकिस्तान वापस लौट आए। जब वजीर आजम अपना हो तो खुद सोचिए कि महकमाना कार्रवाइयां क्या मायने रखती हैं इस मुल्क में। बुलंद अख्तर राना के लिए एक DMG अफसर इश्तियाक अहमद खान के जरिए एक और इंक्वायरी कराई गई और नेचुरली उम्मीद के ऐन मुताबिक इश्तियाक अहमद ने उन्हें सिर्फ 3 नुकात पर बेगुनाह करार दे दिया। पहला नुकता तो ये था नाजरीन कि जिस खातून की शिकायत पर बुलंद अख्तर राना के खिलाफ इंक्वायरी की गई है उसने खुद कोई तहरीरी शिकायत नहीं की थी, बस अफसरों ने उसकी जबानी शिकायत पर कार्रवाई शुरू कर दी थी। दूसरा नुकता यह था कि पहली इंक्वायरी की समरी के आखिरी पैरा में जिनसी हरासा के बजाय सिर्फ हरासा लिखा गया है। हालांकि पूरी रिपोर्ट में बार बार जो इल्जाम दोहराया गया वो जिनसी हरासा का था। बेगुनाही का तीसरा और आखिरी नुकता यह था नाजरीन कि बुलंद अख्तर राना ने अपनी बेगुनाही का हल्फ दिया है। अब एक इंक्वायरी में बुलंद अख्तर राना कसूरवार और दूसरी इंक्वायरी में बेगुनाह करार दे दिया गया था। कौन सी इंक्वायरी दुरुस्त है ये फैसला मजाज अथॉरिटी ने करना था। मजाज अथॉरिटी ने दूसरी रिपोर्ट दुरुस्त करार देकर बुलंद अख्तर राना को बेगुनाह करार देकर उन्हें माजी से मुलाजमत के फवायद देते हुए अगले ग्रेड में तरक्की और तनख्वाहें दे दी। फिर मामूल से हटकर यानी रूल्स रिलैक्स करके उन्हें ग्रेड 22 में तरक्की दे दी ताकि उन्हें ऑडिटर जनरल लगाया जा सके। और इस मजाज अथॉरिटी का नाम है वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सैयद यूसुफ रजा गिलानी। अब आप खुद बताइए नाजरीन, ऐसी नियतों वालों के होते हुए कौम सुख का सांस ले सकती है? मुल्क तरक्की कर सकता है क्या? अमन कायम हो सकता है? एक तरफ भारत है कि जहां करप्शन के खात्मे के लिए अना हजारा जैसा शख्स जान की बाजी पर उतरा हुआ है और दूसरी तरफ पाकिस्तान है कि जहां बुलंद अख्तर के सितारे बुलंद तर होते चले जा रहे हैं। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद फिर हाजिर होंगे। वापस आने का शुक्रिया नाजरीन। एक बार फिर आपको बताए देते हैं कि जैसे नैब के दीदार हुसैन शाह या CDA के कामरान लशारी, OCDGL के अदनान ख्वाजा या NICL के अयाज खान नियाजी और अब बात हो रही है बुलंद अख्तर राना साहब की जिन्हें ऑडिटर जनरल पाकिस्तान बना दिया गया है। आपके ऊपर जो आपका ताल्लुक मुल्तान से है, दोस्ती आपकी वजीर आजम से है, उनके खानदान से है। आपके ऊपर सेक्सुअल हरासमेंट यानी कि जिनसी हरासा करने के केसेस हैं। 40 अफराद की तहरीरी गवाहियां आपके खिलाफ हैं और इसके साथ साथ ISI की रिपोर्ट भी आपके खिलाफ है फॉर बीइंग अ डूबियस मैन होल्डिंग डिफरेंट नेशनैलिटीज एंड 2 नेशनल ID कार्ड्स। इसके साथ साथ फोन टैपिंग का भी एतराफ आप खुद कर चुके हैं। मेरीन अनवर हमारे साथ आज हमारे गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद है मेरीन अनवर राजा साहिबा, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखती हैं, MNA हैं। हमारा साथ दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सदीकुल फारूक साहब और हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हाजी अदील साहब ANP के सीनियर रहनुमा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मेरीन साहिबा, आप ही से आगाज करती हूँ। अब जो पिछले 7 साल का बैकलॉग खत्म हुआ है फाइनली और एहतसाब की बारी आपकी आ गई है, आपकी हुकूमत की आई है, तो आपने बुलंद अख्तर राना को ऑडिट के लिए लगाया है या हुकूमत के अकाउंट्स की एज यू से विंडो ड्रेसिंग के लिए ताकि किसी को कुछ पता ही ना चले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने इंट्रो में जितनी बात की है इन ऑफिसर के लिए, मैं समझती हूँ कि हुकूमत को कोई ज़रूरत नहीं है कोई ऐसा ऑफिसर लगाने की या कोई ऐसी चीज़ छुपाने की, क्योंकि दौर ही नहीं है कोई चीज़ छुपाने का और हमारे पास कोई ऐसी बात नहीं है जो हम छुपाएं। मैं आपको एक बात बड़ा क्लियरली बताती चलूँ कि जो भी ऑफिसर लगाया गया है, मैं पर्सनली इनको जानती नहीं हूँ, इनका कैरेक्टर क्या है या क्या नहीं है। और अगर कोई ऐसी डूबियस चीज़ है तो कोर्ट्स मौजूद है, अदलिया आज़ाद है, हर शख्स को यहाँ पे पावर हासिल है कि वो जाए और तमाम मामलात क्लियर कर ले। वो तो खैर हो जाएंगी। कोर्ट्स तो आज़ाद हैं मगर कोर्ट्स की आज़ादी शायद आपकी हुकूमत तस्लीम नहीं कर रही। हुसैन असगर को भी आप गिलगित बल्दिस्तान से वापस ट्रांसफर करने में इंकारी हैं। आज भी कल भी आपने चीफ जस्टिस की बातें सुनी। देखिए या तो हम आइन पे चले, आइन क्या कहता है, एक प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात। देखिए आप अब एक चीज पे रहे, अगर आप ऑडिटर जनरल पे रहती है मैं उसको क्लियर करती हूँ, और अगर आप ये बात कहती हैं कि असगर साहब वाली बात करती हैं कि गिलगित बल्तिस्तान, तो गिलगित बल्तिस्तान रवैये की बात कर रही हूँ, मजमूई हुकूमती रवैये की बात कर रही हूँ।
اگر حکومتی رویہ یہ ہے کہ ہم آئین کی پاسداری کر رہے ہیں، اگر حکومتی رویہ یہ ہے کہ ہم 18ویں ترمیم کو منوان ماننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر حکومتی رویہ یہ ہے کہ ہم کورٹس کے ان تمام فیصلوں کو ماننے کی کوشش کر رہے ہیں جو آئین اور قانون کے مطابق ہیں اور جو ہم کر سکتے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ ہمیں یہ معاملات کرنے دیں۔ جی ہاں، ہم کوشش بھی کر رہے ہیں اور ہم کر بھی رہے ہیں۔ اوکے، تو آؤٹ آف دا وے اگر آپ اجازت دیجیے، آؤٹ آف دا وے جو آئین اور قانون کے بات ہوگی، آؤٹ آف دا وے ایک بندے کو ترقی دینا، اس کے بعد اس کے اوپر جو سیکشل ہراسمنٹ کے چارجز ہیں ان کو ڈسریگارڈ کر دینا، ایک اسپیشل انکوائری کمیٹی بٹھانا اور پروفز ہونا کہ وہ آپ کے فیملی فرینڈز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 40 افرادوں کی تحریری گواہیوں کو نظر انداز کر دینا، اس کے بعد فون ٹیپنگ کا اعتراف جو ہے اس کو نظر انداز کر دینا، آئی ایس آئی کی رپورٹس آپ کی اپنی ایجنسی ہے نا جناب؟ آئی ایس آئی کی بات سنیں نا جی، اگر یہ ساری باتیں آپ کر چکی ہیں، مجھے ان میں سے کسی پہ اعتراض نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ اگر کوئی چیز ثابت ہو جاتی ہے تو بالکل سر آنکھوں پہ، مگر یہ اتنی بڑی بات کرنا کہ یہ ہراسمنٹ ہے، یہ ہے، وہ ہے، اور کسی کا دوست ہونا یا کسی کے فیملی سے افیلیشن سرکاری افسروں نے کیے، ہم نہیں کر رہے، گناہ کی بات نہیں ہے جی۔ اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے۔ یہ میں سمجھتی ہوں آج کل تو گلوبل ولیج کی بات ہوتی ہے۔ جی نہیں، ایک سیکنڈ، اگر آپ مجھے اجازت دیجیے، مجھے اجازت دیجیے، ویسے میں ویسے سوچتی ہوں نہ کریں میرین صاحبہ، اگر آپ انٹرفیئر نہ کریں، میں سمجھتی ہوں کہ اگر یہ تمام معاملات انہوں نے کیے ہوئے تو سامنے آ جائیں گے، وہ سزا کے حقدار ہوں گے، مگر ایسی کوئی چیز ثابت تو نہیں ہوئی نا جی۔ الزام لگا دینا اور اس کا پروو ہونا دو الگ چیزیں، مگر میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتی، وہ کیسی شخصیت ہے میں ان کو جانتی بھی نہیں ہوں، مگر میں صرف حکومت کی بات یہ کرتی ہوں کہ جناب اس یہ جو تعیناتی ہوئی ہے اس میں کون سی چیز غیر آئینی ہے؟ دیکھیے، اگر کوئی چیز غیر آئینی نہیں ہے، پرائم منسٹر کا پروگیٹو ہے اور انہوں نے ایک آفیسر کو لگایا ہے، تو اب آپ نے اس کی جو پرسنل لائف کو لے آئے ہیں۔ دیکھیے میں آپ ٹیکنیکلی بات درست کر رہی ہیں، ٹیکنیکلی آپ بات درست کر رہی ہیں، آئین اور قانون کے مطابق ہم نے کوئی چیز غلط نہیں کی۔ اگر کسی کی پرسنل لائف ایسی ہے تو وہ کورٹس موجود ہیں، یہ کلیئر ہو جائے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، ٹیکنیکلی آپ بات بالکل درست کر رہی ہیں۔ صدیق الفاروق صاحب، مجھے بتائیے، بلند اختر رانا کی ہمدردیوں اور ہمدردوں کو سامنے رکھتے ہوئے کیا اب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے حکومت کا احتساب بھی کر سکے گی؟ پہلے یہ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ مہر۔ پہلے تو میں اپنی بہن کی یہ بات جو انہوں نے کہی کہ کرپٹ یا بری ریپوٹیشن کے مالک جو افسر ہیں انہیں لگانا حکومت کی مجبوری نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے۔ میں یہ کہوں گا حکومت کی ضرورت نہیں ہے، حکومت کی مجبوری ہے، کیونکہ جیسا آپ نے کہا کہ اب جب کہ موجودہ حکومت کے اکاؤنٹس جو ہیں ان کا کچا چٹھا کھلنے والا ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ ایک بری شہرت والے آدمی کو جو ہمارا اپنا بھی ہو تو اس کے ذریعے سے اب ہم ایسے چکر چلائیں گے جس طرح سپریم کورٹ کے فیصلوں پر جیسے انہوں نے کہا ہم کوشش کر رہے ہیں، وہ اسی طرح سے یہ کوشش کریں گے کہ چودھری نثار علی خان کی سربراہی میں، لیڈر آف دی اپوزیشن کی سربراہی میں، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے جو فیصلے ہوں یا ان کی جو آبزرویشن ہو یا ان کے جو بھی اپنا ان کا معاملہ ہے اس کو دائیں بائیں کیا جائے۔ لیکن ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں یہ بری شہرت والے آدمیوں کو کبھی ایک کو لگاتے ہیں، کسی کارپوریشن کا چیئرمین پتہ چلتا ہے وہ سزا یافتہ ہے اور کسی کا وہ فرنٹ مین ہے، کبھی دوسرے کو لگاتے ہیں، کبھی تیسرے کو لگاتے ہیں، اچھی شہرت والا کوئی آدمی انہیں اچھا ہی نہیں لگتا۔ یعنی یہ چلیں مجھے پھر ایک موقع دیجئے، چلیں اب یہی ہے نا کہ کرونیز ہی کیوں نظر آتے ہیں، کرونیز کی حکومت کیوں کہی جاتی ہے۔ میں حاجی عدل صاحب کی جانب آؤں گی، ایک منٹ صدیق الفاروق صاحب۔ حاجی صاحب السلام علیکم، مجھے آپ یہ سمجھا دیجئے سب سے پہلے، بیکاز ٹیکنیکلی تو میرین صاحبہ کی بھی بات درست ہے، اب بات آ گئی ہے آئینی اور ایک بات آ گئی ہے اخلاقی، ہم اس کو آئین کی کمزوری کہیں یا کیا کہیں کہ اس کیریکٹر کے لوگ بھی اتنے اعلیٰ دستوری عہدوں تک پہنچ جاتے ہیں؟ اچھا دیکھیں، آپ نے آڈیٹر جنرل صاحب کی اپارٹمنٹ کے حوالے سے پوچھا ہے، جہاں تک 18 امینڈمنٹ میں کچھ اداروں کے سربراہ کے لیے ہم نے کچھ آئین میں ترامیم کی ہیں، اور جیسے ججوں کی اپارٹمنٹ ہے، چیف الیکشن کمشنر کا ہے، تو وہ آئینی مختلف کمیٹیاں بنائی گئی ہیں پارلیمنٹ کی، لیکن باقی عہدوں کے لیے ایسی ہم نے کوئی سجیشنز نہیں دی ہے، اور نہ ہم نے دی ہے، یعنی حکومت کی طرف سے، اور نہ ہی اپوزیشن پاکستان مسلم لیگ کی طرف سے آئی تھی۔ تو اگر اس وقت ایک ایسی سجیشن آتی، کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ فیصلے ہوئے تھے کہ وہ سارے اداروں کے سربراہ جو ہوں گے
وہ پارلیمانی کمیٹیوں کی رضامندی کے ساتھ یا لیڈر آف اپوزیشن کی مرضی کے ساتھ مشورے کے ساتھ اپائنٹ کیے جائیں گے. تو آڈیٹر جنرل کے لیے کوئی ایسی تجویز نہ آئی اور نہ آئین میں کوئی ترمیم کی گئی. ایک تو یہ بات ہے. تو آئینی طور پہ یہ یقیناً وزیر اعظم کا جوابدیدی اختیار ہے. میرا آپ سے حاجی صاحب سوال یہی تھا کہ کیا شاید آپ بھی بیٹھے ہوئے تھے 18ویں ترمیم میں، آپ بھی بیٹھے ہوئے تھے، کیا یہ کمزوری ہو گئی کہ آپ جی آپ میری بات تو سنیں نا. آپ ہیلو، میں آواز آ رہی ہے حاجی صاحب، کیپ آن ٹاکنگ، کیپ آن سپیکنگ. آپ کو آ رہی ہے، دیکھیں پھر درمیان میں مداخلت نہ کیجیے پلیز. تو یہ ان کا ہے. البتہ اب یہ جو میڈیا میں آیا ہے کہ ان کے متعلق کوئی شکایات ہیں، ان کے متعلق کوئی ان کا، تو یہ اچھا ہے، میڈیا آزاد ہے. اگر یہ ساری چیزیں ثابت ہوتی ہیں تو یہ ثابت ہوگا کہ یہ انتخاب غلط تھا. میں جس چیز پہ میری ریزرویشن یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو کم از کم چاہیے کہ اگر پارلیمنٹ یا حزب اختلاف سے پوچھتا نہیں ہے تو کم از کم اپنے اتحادیوں کو تو ان معاملات میں اعتماد میں لینا. ورنہ یہ پھر اتحاد کیسا ہے کہ سارے فیصلے خود کرتے ہیں. جتنی بھی پبلک کے ادارے ہیں، جتنے بھی گورنمنٹ کے سیمی انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں، ان سب میں جو اپائنٹمنٹ سے ہوتے ہیں، ڈائریکٹرز جو ہوتے ہیں، ان کے اعلیٰ عہدیدار ہوتے ہیں، وہ وزیر اعظم صاحب اپنی مرضی سے اپنی پارٹی کے لوگ یا جن لوگوں کو وہ پسند کرتے ہیں. ہم ان کے اتحادی ہیں، ہم سے کوئی مشورہ نہیں لیا جاتا. بالکل ایک وقفہ لوں گی حاجی صاحب، اگر آپ اجازت دیجئے ایک وقفہ ضرور لیں گے. اور یہی گلا شکوہ جو تھا وہ ہمارا اپوزیشن لیڈر چودھری نثار علی خان کا بھی تھا، جو کورٹ میں پروو بھی ہوا نیب کے چیئرمین دیدار علی شاہ کی تقرری کے حوالے سے. آپ کو یاد ہے کہ پورے سندھ کو بھی بند کیا گیا، ہڑتالیں ہوئیں اور روڈ بلاکس ہوئیں اور جلاؤ گھیراؤ ہوا تھا. اس کے بعد کہ دیدار حسین شاہ کو آخر کیسے ہٹا دیا گیا ہے. ہم ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ بلند اختر رانا صاحب جو ہیں ایز این آفیسر ان کے پاس یہ حق نہیں ہے، ان کو نہیں الاؤ کرتا ہمارا دستور کہ وہ کوئی اور نیشنلٹی رکھ سکیں. مگر ان کا کینیڈین پاسپورٹ بھی ہے، 2 پاکستانی پاسپورٹ ہیں. کینیڈین پاسپورٹ کا نمبر ہے JQ104864، پاکستانی پاسپورٹ کا نمبر ہے KB274440 اور دوسرے پاکستانی پاسپورٹ کا نمبر ہے KB274550. اس کے ساتھ 2 نیشنل ID کارڈز بھی ان کے پاس موجود ہیں. یہ بھی خلاف ورزی ہے آپ کے دستور کی. ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. کیپ واچنگ کراس فائر. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو کراس فائر. ناظرین، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے یہ بہت پہلے ہی رول آؤٹ کر دیا تھا کہ ایک سرکاری افسر جو ہیں 2 نیشنلٹیز نہیں رکھ سکتے. سو سرٹنلی این آڈیٹر جنرل آف دا کنٹری کی ناٹ کیپ 2 نیشنلٹیز ایدر. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ جو آڈیٹر جنرل ہوتا ہے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے سارے اداروں کی آڈیٹنگ کرتا ہے، سارے اکاؤنٹس کی آڈیٹنگ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ احتساب کا جو مستقبل ہے اس ملک میں یہ تو آپ کے سامنے ہی ہے. مگر ایک اور اہم سوال کھڑے ہوتا ہے کہ پاکستان کی جو فیمیل آفیسرز ہیں ان کا مستقبل کیا ہے. ہمارے پاس جس طرح آپ کو بتایا ان خاتون کا نام ہے، ڈیٹیلز ہیں جن کو جنسی طور پہ ہراساں کیا گیا، ان کا نام ہم ڈسکلوز نہیں کریں گے. مگر کس طرح ثبوت اور گواہ ہونے کے باوجود بھی اس کو نظر انداز کر دیا گیا، اونلی بیسڈ آن فیملی فرینڈشپس اینڈ افیلیشنز. مہرین انور صاحبہ، میں ایک بار پھر آپ کی جانب آتی ہوں. مجھے یہ بتائیے کہ ایک تو آرٹیکل 169 کے مطابق آڈیٹر جنرل یعنی کہ بلند اختر رانا صاحب جو ہیں وہ صوبائی حکومتوں کے اکاؤنٹس کی بھی چیکنگ کریں گے، ان کی بھی آڈٹ کریں گے. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ مسلم لیگ نون کو نیگوسیشن ٹیبل پر لانا چاہ رہے ہیں کہ ایک اپیرنٹلی کمپرومائز آدمی جو آپ کے کہنے سننے میں ہوگا وہ اب آپ کو مسٹر کلین ثابت کرے گا اور پنجاب حکومت کو خوار کرے گا؟ مہر، دیکھیے جہاں تک آپ نے یہ اتنا ایک ہائپ کریٹ کر دیا یہ بہت برا آدمی ہے، خراب ہے. دیکھیے اگر یہ خراب ہے تو میں آپ کو پرسنلی بھی ہمارے سرکاری افسر کہہ رہے ہیں، ہماری ایجنسیز کہہ رہی ہیں. دیکھیں ابھی تو آپ ہی کہہ رہی ہیں نا، میں نے تو آپ کو ہی سنا ہے، میں نے کسی سرکاری افسر کو نہیں سنا. ویسے میں ہی اینکر کرتی ہوں جناب، کوئی سرکاری آفیسر آ کے نہیں اینکر کرتا یہ شو. بہرحال لیٹس موو فارورڈ. انہوں نے ان سے پوچھ کے تو نہیں نہ لگایا. دیکھیں بات سنیں، اگر میں بات کر لوں تو آپ کو بھی کلیئر ہو جائے گا. میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ اگر ایسی کوئی بات ہے سامنے آ جاتی ہے، پروو ہو جاتی ہے، تو میں بھی بالکل اس بات کے خلاف ہوں کہ ایسے کسی آدمی کو آنا چاہیے. اور میں یہاں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ہمیں بڑا کلیئرلی بتاتی چلوں کہ ہمیں دیکھیے مسلم لیگ نواز کو ٹیبل پہ اگر لانا ہے تو ریکنسیلیشن کی پالیسی پہ لانا ہے. اگر ان کو ٹیبل پہ لانا ہے تو سیاسی اور جمہوری طریقے سے لانا ہے. ہم نے نہ کبھی یہ ٹیکٹکس استعمال کیے ہیں اور نہ ہم ان پہ یقین رکھتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی
पूरे पाकिस्तान में से आपको कोई ऐसा इंसान या शख्सियत या अफसर नहीं मिलता कि जो क्लीन हो, जिसके ताने बाने किसी आपके बड़े जरदारी साहब या गिलानी साहब या किसी बड़े अफसर, किसी बड़े वजीर के साथ ना लगते हो, जिसके पर कोई केसेस ना हो? जनाब, मेरी बात सुने, अगर कोई बंदा केपेबल है, मेरिट पे है, उसके ताने बाने अगर किसी के साथ उसकी दोस्ती है या फैमिली टर्म्स है, उसका गुनाह हो जाता है। अगर वो मेरिट पे है, मैं आपसे बात कर रही हूँ, अगर वो मेरिट पे, अगर मेरिट पे बुलंद अख्तर राना साहब मेरिट पे ना, देखिए अगर वो मेरिट पे नहीं है तो यू शुड गो। मैंने आपके बात कर दी है, मैं कोई बुलंद अख्तर राना की स्पोक्स पर्सन नहीं हूँ, ना मैं उस आदमी को जानती हूँ, मगर मैं आपको ये बात कहना चाहती हूँ अगर वो गलत है तो देखिए ना, मसला ये है ना, मसला ये मैं आपको एक बात बताऊं, मसला मैं आपको बताऊं, नहीं मैं बताती हूँ। टेक्निकली गवर्नमेंट ने आईनी तौर पे गलत किया है। आर्टिकल 169 क्लियरली सेज कि ये प्रेरोगेटिव है। बंद हो गया जी। देखिए आइन कहते हैं नेक नियत वाले भी लोग रखें। मेरा मसला बस ये 2 दिन में बुलंद अख्तर राना साहब हल्फ उठा लेंगे और फिर आपके आइन और दस्तूर के मुताबिक, बात सुन ले मेरीन साहिबा, आइन और दस्तूर के मुताबिक 4 साल तक उनको कोई नहीं हटा सकता। इतना मुश्किल है उन्हें हटाना जैसे एक जज को हटाना 209 अप्लाई होता है, आर्टिकल 209। 209 कौन से 110 जजेस हटा दिए, कौन से 209 लगा था? 110 जजेस। जनाब दीदार हुसैन शाह के अलावा तो आप नैब चेयरमैन कोई लगा नहीं सके, हुसैन अजहर को आप वापस ला नहीं रहे, बीबी स्विस अदालतों को आप लेटर लिख नहीं रहे। मैं बात कर रही हूँ, बात ना करें ना। अब जब मैं बात करती हूँ तो काइंडली 110 जजेस कौन से आर्टिकल 209 के अंडर गए हैं, यहाँ से हटा दिए गए ना। और ये 110 जजेस वो थे जिन्होंने पीसीओ के तहत ओथ नहीं उठाया। आज भी पीसीओ वाले जजेस हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए हैं माफी मांग के। मगर मैं आपको ये कह रही हूं अगर ये आदमी गलत है, खराब है, तो मैं कोर्ट्स बैठी हुई है, आजाद अदलिया बैठी हुई है, मीडिया बैठा हुआ है, और हम कोई बेहिस गवर्नमेंट नहीं है। मैं आपको बताऊं कि कोई बात अगर गलत हो, मैं समझती हूं इल्जाम लगाना एक चीज है, उसका साबित हो जाना एक चीज है। अब जब आपको हमारे पास मौका दें सिद्दीक अल फारूक साहब, नहीं मेरी बात कंप्लीट होने दें। देखिए अगर आईनी तौर पे हमने काम ठीक किया है, जमहूरियत के तौर पे हमने काम ठीक किया है, तो आप एक और चीज निकाल के ले आते हैं। तो मैं ये बात कहना चाहती हूँ अगर आईनी और जमहूरी तरीके से हम गलत हैं, आप हमें बताएं। चले एक सेकंड में मौका देना मेरीन साहिबा, जस्ट अ सेकंड। हारून रशीद साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हारून साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरीन अनवर साहिबा, हुकूमत वक्त ये कहती है टेक्निकली जो है हमने सही अपॉइंट किया है बुलंद अख्तर राना को, बिकॉज इसके कोई टर्म्स और कंडीशंस तो है नहीं। हाजी अदील साहब से भी पूछा, उन्होंने कहा उन्हें स्पेसिफाई नहीं किया था 18वीं तरमीम के बाद, और ऑडिटर जनरल की जो टर्म है वो 5 साल के बजाय 4 साल होगी है, नथिंग एल्स। अब क्या कहिए इसके ऊपर? मैं क्या अर्ज करूं, जनरल याहिया खान और जनरल मुशर्रफ को भी आइन के तहत ही मुकर्रर किया गया था। देखा ये जाता है हालात संगीन है कि क्या चीज मुल्क के लिए साजगार है। इससे पहले बहुत सी तकर्रियां हो चुकी हैं, वो नुकसानदेह साबित हुई हैं, बाज़ वापस लेनी पड़ी हैं, कंट्रोवर्शियल हुई हैं, मुल्क भर में उससे बहरान पैदा हुआ है। इन साहब के बारे में बहुत से शुकूक व शुबहात हैं जिसकी पूरी तफसील आपने बयान कर दिया, तो इनका तकर्रर नहीं किया जाना चाहिए। बहुत सादा सी बात है, इसमें फलसफा क्या है कि वजीर आजम को इख्तियार है या नहीं इख्तियार है। वजीर आजम को अपना इख्तियार मुल्क के मफाद में इस्तेमाल करना चाहिए। तो अगर जैसे मेरीन साहिबा कहती है कि अगर ये साबित हो गया, अगर बुलंद अख्तर राना को तकर्रुर करना मुल्क के मुफाद में ही है, बकौल मेरीन अनवर आजा के, वो कह रही हैं अगर साबित हो गया तो कर लेंगे, हटा देंगे, मगर 4 साल तक तो अगर हल्फ ले लिया। आपकी आवाज ठीक नहीं आ रही। अच्छा मैं आपको थोड़ी देर में और कनेक्ट करती हूँ। मुझे सिद्दीक अल फारूक साहब बताइए कि एक तो 4 साल हल्फ ले लिया तो 4 साल तक तो इनको कोई नहीं छू सकता। अब मुझे बताइए सिद्दीक अल फारूक साहब, अब आपको कैसा जी? मैं आपसे अर्ज करूंगा, पहली बात तो यह है कि किसी लड़के की बुरी रेपुटेशन हो तो हम उसे बेटी नहीं देते, किसी घराने की बुरी रेपुटेशन हो तो हम उससे राह रस्म नहीं रखते। और जैसा आपने कहा कि सारे मुल्क के अकाउंट्स इसके हवाले, और अब मेरीन अनवर राजा साहब ने ये कहा है कि जनाब अगर वो गलत तकर्री है तो जाएं अदालत में। बात यह है कि क्या आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ वज़ीर आज़म ने नहीं उठाया, सदर ने नहीं उठाया? क्या आइन में दफ़ा 62-63 मौजूद नहीं है? क्या आइन में ये अखलाक के पाबंद नहीं है? क्या आइन में ये पाबंद नहीं है कि एक अच्छे इस्लामी रिवायात के मालिक आदमी को जो है वो जिसकी रेपुटेशन ही जिनसी हरासा करने की हो, एक खातून अफसर के टेलीफोन टेप करने की हो, 3 उसने पासपोर्ट रखे हुए हों, और जब वो उसे सजा मिलने का डर हो तो वो मुल्क छोड़कर भाग जाए, यानी इसको ना वहाँ मुकर्रर करना क्या मजबूरी है आपकी, ये बताएं। दूसरी बात आपने कीजिए कि हुकूमत पंजाब को ये टेबल पर लाने की, हुकूमत पंजाब अल्लाह के फजल करम से कोई बुज़दिलों और गीदड़ों के पास नहीं है।
ہم آئین اور قانون کے مطابق اپنی جدوجہد کرنے والے ہیں اور گیدڑ بھبکیوں سے ہم ڈرنے والے بھی نہیں ہیں. ہم اس کا دفاع کریں گے. اور میں بتاؤں آپ کو کہ یہ انہوں نے جو غلط کام کیا جبکہ وزیر اعظم صاحب کے سامنے یہ سارے حقائق موجود ہیں. اگر یہ حقائق نہ ہوتے تو آج یہ آپ مہر بخاری آپ اس ٹی وی کی سکرین پر ایک ایک چیز نہ دکھا رہی ہوتی. تو میں یہ عرض کروں گا کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے جو آلریڈی چیلنج ہے, اور 4 سال کے یہ آدمی 10 دن بھی نہیں چل سکے گا. کیوں ہم چلنے دیں گے؟ جس ملک کے اکاؤنٹس ان کے جناب علی خطرے میں ہوں, جس ملک کے حسابات خطرے میں ہوں, اور ایسا کرپٹ آدمی لا کے بٹھایا جائے, ہم تو اس حکومت کی نیت پر, اس وزیر اعظم کی نیت پر حاجی دین صاحب کی جانب میں جاتی ہوں. حاجی صاحب مجھے ایک بات بتائیں, ایک سیکنڈ مہرین صاحبہ, وزیر اعظم کی بات نہیں ہے, ملک کی بات ہے. انفارچونیٹلی لیٹس جسٹ سے دیٹ ملک کی بات ہے. ایک سیکنڈ مہرین صاحبہ, حاجی دین صاحب بھی موجود ہیں, مجھے ایک سوال پوچھنے دیں. حاجی صاحب مجھے یہ بات سمجھائیے ذرا, آپ کو ٹائم دے رہی ہوں, بہت دے رہی ہوں. ایک سیکنڈ حاجی صاحب مجھے ایک بات سمجھائیے, یہ پارلیمانی طرز عمل میں جو ہے حکومت کی اجتماعی ذمہ داری کا تصور اب یقیناً آپ سے بہتر کون سمجھتا ہوگا. یہ بتائیے او جی ڈی سی ایل کے عدنان خواجہ سے لے کر بلند اختر تک آپ کا کردار کیا ہے اس سب میں؟ دیکھیں, میں ذاتی طور پہ تو نہیں جانتا. بلند اختر صاحب کا نام میں نے پہلی مرتبہ سنا ہے, اور ان کے متعلق جو آج میڈیا میں آیا وہ بھی مجھے پہلی دفعہ پتہ چلا. اللہ کو پتہ ہوگا کہ اس میں کتنی سچائی ہے اور کتنا جھوٹ ہے. میری یہ جو بات ہے کہ پارلیمانی نظام میں جب ایک اتحادی حکومت ہے تو وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ وہ اپنے اتحادیوں سے بھی مشورہ کریں اتنے اعلیٰ عہدوں کے لیے. اگر اپوزیشن سے کریں تو وہ تو بڑی اچھی بات ہے, لیکن ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم سے جتنی بھی سیمی گورنمنٹ یا گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں, انڈیپینڈنٹ یا سیمی انڈیپینڈنٹ, ان کے تمام جتنے ہیڈز مقرر کیے جاتے ہیں, ان کے جو ڈائریکٹرز مقرر کیے جاتے ہیں, سوائے ایک پارٹی کے کسی اور کے نہیں ہوتے ہیں. اور جو وہ ہے پاکستان پیپل پارٹی ہماری اتحادی, ہم سے مشورہ بھی نہیں کیا جا سکتا. اور آپ کو پتہ ہے حاجی صاحب, تقریباً 3.5 سال جی میرے کہنے تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے یہ بات میں نے سنی کہ ان کے پاس ایک سے زیادہ پاسپورٹ ہیں, تو پاکستان میں ابھی تک کوئی ایسا قانون بنا نہیں. یہ بل داخل تو ہوا ہے قومی اسمبلی میں, پاکستان مسلم لیگ کے, ابھی پاس نہیں ہوا کہ ڈیول نیشنلٹی جس کے پاس ہو وہ سرکاری عہدہ نہیں رکھ سکتا, بلکہ اس میں تو یہ ہے کہ وہ سیاسی عہدہ بھی نہیں رکھ سکتا, یعنی وزیر بھی نہیں بن سکتا. لیکن ابھی تک ایسا کوئی قانون ہے نہیں, کیونکہ پاکستان نے خود اپنے شہریوں کو ڈیول نیشنلٹی کی اجازت دی ہے. جب بھٹو صاحب کے زمانے میں ہم کامن ویلتھ سے علیحدہ ہوئے تھے تو اس وقت برطانیہ نے پاکستانیوں کو نیشنلٹی آفر کی تھی, برٹش, اور پھر اس کے بعد پاکستان. اچھا نہیں, میرے کہنے کا یہ مطلب تھا حاجی صاحب, مجھے اجازت دیجئے, دیدار حسین شاہ سے لے کے کامران لشاری, عدنان خواجہ ہو گئے, ایاز نیازی ہو گئے NICL کے, اور اب یہ جو آ گئے بلند اختر رانا صاحب, یقینی آپ ان کو تو نہیں جانتے, دیگر کی کرپشن کیسز بھی آپ جانتے ہیں, لیک آف میرٹ بھی جانتے ہیں, ایک تو میٹرک پاس تھے. میں کہہ رہی ہوں پارلیمانی سسٹم میں تو اجتماعی ذمہ داری ہے نا حاجی صاحب, تو اس کی ذمہ داری آپ پہ کتنی ڈالیں؟ میں یہی عرض کر رہا تھا کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب خود سب فیصلے کرتے ہیں, اپنی پارٹی کے ساتھیوں سے مشورہ کرتے ہیں. انہوں نے ہم سے اپنے اتحادیوں سے بھی مشورہ نہیں کیا. یقینی بات ہے کہ پھر ان فیصلوں میں ہم انہیں سپورٹ نہیں کر سکتے. جب یہ فیصلے اور یہ ڈیبیٹ پارلیمنٹ میں ہوگی تو یقیناً پھر ہم انہیں سپورٹ نہیں کریں گے, کیونکہ ہم اس فیصلے میں شامل نہیں ہیں. فیصلہ اچھا ہے یا برا ہے اس کو وہ خود ہی ڈیفینڈ کریں گے. چلے میں ایک چھوٹا سا وقفہ لیتی ہوں, پھر ہارون رشید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک وقفہ لے لوں, ہارون رشید صاحب بھی موجود ہیں, اور پھر پوچھیں گے اور آپ کو بتائیں گے ناظرین کہ اس تقرری کا ملبہ صوبائی حکومتوں پہ کیسے گرنا ہے. ملک پہ تو گر رہا ہے وفاقی لیول پہ, صوبائی حکومتوں کو بھی کیا بھگتنا پڑے گا. آفٹر ویری شارٹ بریک, اسٹے ود اس. واپس آنے کا شکریہ. مہرین انور راجہ صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ ساری تقرریاں ملک کے وسیع تر مفاد میں ہوتی ہیں, اور ہم دیکھ رہے تو یہ ہیں کہ اپوزیشن نالا ہے حکومت سے, جبکہ اپنے اتحادی بھی دکھی ہیں کہ 3.5 سال میں کبھی ہم سے نہیں پوچھا گیا کسی بڑی انسٹیٹیوشن کے کسی عہدیدار یا چیئرمین کی تقرری کے حوالے سے. شاید ایک تو جگہ بہرحال یقیناً ہے کہ جدھر حکومت اپنے اتحادیوں کا خیال رکھتی ہے, اور وہ کراچی ہے. ناظرین, میں ایک دفعہ پھر صدیق الفاروق صاحب کی جانب جاؤں گی. مجھے یہ بتائیے صدیق الفاروق صاحب, اب آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے کہ بلند اختر رانا ہوں گے آڈیٹر جنرل پاکستان کے, اور پنجاب میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی 1 کے چیئرمین ہیں چودھری ظہیر الدین, اور 2 کے عبد القادر گیلانی صاحب؟ دیکھیے, میں آپ سے عرض کروں گا کہ ہم کرپشن کے خلاف ہیں, اور 14 اگست کو جناب نواز شریف نے
ہم سب سے حلف لیا ہے کرپشن کے خلاف ایک مہم چلانے کا، بالکل اسی طرح جس طرح انتخابات میں انہوں نے تمام اپنے ٹکٹ ہولڈر سے عدلیہ کی بحالی کے لیے حلف لیا تھا، تو ہم تو اللہ کے فضل و کرم سے عید کے بعد مشاورت سے ایک پروگرام بنا کے کرپشن کے خلاف ایک مہم چلا رہے ہیں۔ چلیں آپ کی اس مہم کو کے بھی منتظر ہم رہتے ہیں جناب، دیکھتے ہی چلے رہتے ہیں۔ کہیں کرپشن ہے، میں بات کرنا چاہتا ہوں، بات کرنا، اگر پنجاب میں کہیں کرپشن ہے اور ایماندار افسر ہو اور وہ آ کے کرپشن پوائنٹ آؤٹ کرے، ہم دور کریں گے، لیکن اگر کرپٹ آدمی لگا دیں کرپشن دور کرنے کے لیے تو اس نے تو کرپٹ لوگوں کے ساتھ جا کے ملنا ہے، جو سیاں بھائی کتوال ڈر کا ہے کا اوپر وزیر اعظم کے دوست ہیں، وہ ایک کرپٹ آدمی کو لے کے آئے ہیں، وہ جو کچھ کہیں گے وہ کریں گے، لیکن ہم انشاءاللہ اس کرپٹ آدمی کو یہاں نہیں رہنے دیں گے۔ چلے دیکھ لیتے ہیں جناب، عدلیہ کے پاس لے کے جائیں گے، رہنے نہیں دیں گے، رہنے نہیں دیں گے ہم ایسے کرپٹ آدمی۔ ایک منٹ صرف اگر یہ بتائیں مہر، بالکل یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں تو کرپشن ہے ہی نہیں، نہ کوئی کرپٹ آدمی لگایا ہے، نہ کوئی غلط آدمی لگایا ہے، میں ان کی بات مان لیتی ہوں، مگر بالکل فرشتوں کی حکومت ہے، اللہ میاں اور فرشتے کرے۔ میں یہ نہیں کہوں کہ فرشتوں کی حکومت ہے، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ تو رانا مقبول صاحب جو وانٹڈ وہ انہوں نے کدھر چھپا کے رکھے ہوئے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا باتیں کرتے ہیں؟ دوبارہ سیاست میں وہ تو عدلیہ میں کریں آپ، تو پھر میں سچی بات کر رہا ہوں، عدالت میں نہیں، آپ مجھے جواب دینے دیکھ لینے کے لیے، عدالت میں ان کا کیس ہے، اب آپ کو بات نہیں کرنے دیں گے، سندھ ہائی کورٹ میں ان کا کیس ہے، لوور کورٹ نے رانا مقبول کو بری کیا ہوا ہے۔ اب اگر آپ یہ کہیں وہ لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں، جا کے پکڑ لیں اگر آپ نے ہمت ہے۔ آپس میں نہ بات کریں پلیز۔ 2 ارب روپے کا آپ نے پل بنا دیا جو 8 منٹ ڈیلے یا فارورڈ کرتا ہے۔ اب یہ کوئی بات ہے کرنے کی؟ بھائی اگر کہیں، لیکن آپ نے پتہ نہیں کیا، اگر کہیں کرپشن ہوئی ہے، ایک سیکنڈ رک جائیں، دونوں رک جائیں، ایک سیکنڈ رک جائیں۔ کیا ہارون رشید صاحب سیاست میں یہ سارے معاملات ہوتے ہیں؟ آپ ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر ایسے فیصلے بھی لے کے چلتے ہیں کہ ہمیں دستور اجازت دے رہا ہے، کچھ اس کے اوپر ٹیکنیکلٹیز فگر آؤٹ نہیں ہوئی، اب کیا بنے گا اس ملک کا اگر اسی طرح کی تقرریاں ہمیں نظر آتی رہیں؟ دیکھیں، میں اس کا جواب دے چکا ہوں، وزیر اعظم کو اپنا اختیار ملک کے مفاد میں استعمال کرنا چاہیے۔ وہ اس سے پہلے کرپٹ لوگوں کی تقرریاں کر چکے ہیں، اس کے نتائج ملک بھگت رہا ہے۔ کراچی میں ہم بھگت رہے ہیں، کراچی میں یہ جو پورا ڈھانچہ کر گیا ہے سول ایڈمنسٹریشن کا، تو اس کی وجہ اسی کی طرح کی تقرریاں ہیں۔ جب حکمران اپنے کرونیز کی، اپنے چمچوں کی، اپنے خوشامدیوں کی تقرریاں کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ بھیانک نکلتا ہے۔ اور یہ صدیق الفاروق صاحب جو ہمیں آیات پڑھ کے سنا رہے ہیں، پنجاب کوئی ایکسیپشن نہیں ہے۔ پنجاب میں اگرچہ میگا کرپشن کا کوئی کیس نہیں ہوا، لیکن تقرریاں شہباز شریف صاحب کی ثوابدید ہوتی ہیں۔ مجھے حیرت ہے ان سیاستدانوں کے ضمیر کو کیا ہو گیا ہے، یہ ہر غلط جسٹیفائی کرتے ہیں اور مالی بے قاعدگیاں کرنے والوں کو اور پرلے درجے کی دھاندلیاں کرنے والوں کو اس طرح جسٹیفائی کرتے ہیں اور اس طرح ان کی قصیدے پڑھتے ہیں۔ یہ قائد اعظم کے پاکستان کے ساتھ کرنا میں نے نہ جسٹیفیکیشن دی ہے، نہیں ہارون رشید صاحب معذرت سے، میں آپ کا احترام کرتا ہوں، ہماری دوستی بھی ہے، میں جسٹیفیکیشن نہیں دے رہا، میں یہ گزارش کر رہا ہوں میرین انور سے بھی، آپ سے بھی، کہ اگر پنجاب کے کسی افسر مقبول رانا کا بھی انہوں نے نام لیا ہے، اگر انہوں نے کوئی کرپشن کی ہے، کیس ان کا سندھ ہائی کورٹ میں ہے، فیصلہ ہو جائے گا، ہم تو کسی کرپٹ کو پروموٹ نہیں، اگر این آر او کے تحت ایک ایڈوائزر چیف منسٹر کے آئے تو ان سے استعفیٰ لے لیا گیا، ہم نے تو عمل کیا، اگر کسی کو ایکسٹینشن دی یا کسی کا تقرر کیا، سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، ہم نے وہ فیصلہ واپس لے لیا، ہٹا دیا ان لوگوں کو، تو ہم نے تو میرٹ کو سامنے رکھا ہے۔ میرٹ کو رکھا ہے اپنے سامنے، آپ بڑے میرٹ کو سامنے رکھتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں جو کیسز آپ نے سب بنائے تھے، کیا نواز شریف صاحب نے اپنی کتاب میں نہیں کیا؟ نواز شریف صاحب نے یہ نہیں کہا کہ یہ پولیٹیکل ابھی آپ بلند اختر رانا کی بات کریں، ابھی آپ بلند اختر رانا کی بات کریں، باقی باتیں چھوڑیں کہ اس طرح کے کرپٹ آدمی کو آپ سپورٹ کریں گے؟ بات سنیں، میں بلند اختر رانا کو نہ جانتی ہوں، اگر اس نے کچھ غلط کیا ہے تو وہ اپنا خمیازہ بھگتے گا، مگر میں ایک بات جانتی ہوں، اتنی دیر میں ملک کو کیا بھگتنا پڑے گا؟ دیٹ از دی کوسچن۔ ہر کوئی اپنا خمیازہ بھگتے ملک جو ہے ہاتھوں سے استعمال کرتے ہوئے ٹھیک بندہ لگایا ہے۔ اچھا مجھے یہ بات سمجھائیں، حاجی صاحب کی اسپرٹ کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں،
प्राइम मिनिस्टर इख्तियारात जो है वो अखलाक के खिलाफ, आइन की रूह के हाजी खिलाफ साहब नहीं मुझे एक बात बताएं, हाजी साहब इस्तेमाल आपको इतनी हंसी क्यों आ रही है? पहले तो मुझे ये बताएं, इसमें कोई हंसने वाली बात है? रेपुटेशन के अफसरों को तो निकालना चाहिए बाहर। अच्छा बस कर दीजिए ना, जो कर रहे हैं अक्रॉस द बोर्ड, बस पॉलिटिकल पार्टीज प्लीज रवैया रखे हुए। ओके मुझे भी बोलने दें। ओके प्लीज दोनों चुप हो जाए। एक सेकंड इसीलिए चेयरमैन नैब का तकर्रुर जो हाजी साहब मैं बोलने क्या बात करती हैं आप? अच्छा चुप हो जाएं दोनों एक सेकंड प्लीज, माजरत के नहीं, साथ। ये अगर शोर थम जाए तो मुझे भी बोलने दें। बस मैं आ गई आपके देखिए, पास। मैं अर्ज करूंगा जी, करिए। कि हमारी तारीख ये है कि अगर जो मेरिट पे तरक्की नहीं होती हैं, अपॉइंटमेंट्स नहीं होती हैं, तो उसकी सजा उन लोगों को मिलती है जो लोग अपॉइंट करते हैं। जनाब मरहूम शहीद जुल्फिकार अली भट्टू साहब ने मेरिट से हटकर जिया हक को किया तो क्या नतीजा निकला। जस्टिस सजाद अली को मेरिट के बगैर मोहतरमा बेनजीर शहीदा ने अपॉइंट किया तो उसका क्या नतीजा निकला। मियां नवाज शरीफ साहब ने मुशर्रफ को प्रमोशन दी तो उसका क्या नतीजा निकला। देखें, आप लोगों को मेरिट पे उनका हक देंगे, वो आपके साथ कभी बेइंसाफी नहीं। चले हाजी साहब एक बात बता दीजिए, आपको नहीं लग रहा हाजी साहब कि राना बुलंद अख्तर की जो ये तकर्री है, इसके बाद आप एक ऐसी पॉलिटिकल पोजीशन में आपकी जमात आ जाएगी, फंस चुके हैं कि जहां पीपल्स पार्टी आपकी हुकूमत को बदनाम भी कर सकती है, जिसे पहली ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने खासा कर दिया है, और अब आपकी आवाज भी नहीं उठाई जा सकेगी? देखिए, हमने तो उसके लिए जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को पेशकश की थी कि आप 6 महीने के लिए हमारे पास आए, हम आपको दफ्तर और तमाम सहूलतें देते हैं, और हमें आप 6 माह में 6 ऐसे केस बता दें जो किसी इंडिविजुअल्स के हवाले से हैं। देखिए, करप्शन का जहां तलक है तो वो तो अगर 50% खैबर पख्तूनख्वा में, तो उन्होंने 48% पंजाब में भी कहा है, तो ये तो करप्शन 50% के लगभग है। वो तो हमारा सिस्टम है कि एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है उसका 50% खाया जाता है। जितनी परचेजेज होती हैं, यहाँ तक के अदालतों में जो परचेजेज कलम पेंसिलें होती हैं उसमें भी करप्शन होती है। चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका हाजी अदील साहब, सिद्दीकुल फारूक साहब, मेरीन साहिबा और हारून रशीद साहब। नाजरीन, आपने केस सुना। आज की फहरिस्त में एक और नया नाम आ गया है, दीदार हुसैन शाह, कामरान लश्कारी, आपके अदनान ख्वाजा, याज खान नियाजी के साथ साथ अब आपका नया नाम भी आ चुका है ऑडिटर जनरल पाकिस्तान के लेवल के ऊपर, बुलंद अख्तर राना साहब। आज के लिए इजाजत दीजिए। टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स। खुदा हाफिज।